دلی کانسٹیچوئنسی کے اندر ایک ہاشم آباد بول کے علاقہ ہے، وہاں پر ایک نالا ہے جو نالے کا کام تقریباً آج 3 سال سے چل رہا ہے۔ مجھے آپ کے ذریعے منسٹر صاحب سے کہنا پڑا ہے افسوس سے کہ پچھلے برسات میں اس نالے میں جب برسات ہوئی تھی وہاں پر 2 جنوں کی موت ہو چکی تھی، ایک بزرگ آدمی تھے ایک بچہ تھا جو پانی بہنے کی طرف سے۔ اس کے باوجود بھی میں میونسپل کمشنر کو لے کر جا کے اسپاٹس انسپیکشن کرایا، پورے آفیسرس کو بتایا، آج تک وہ نالے کا کام چالو نہیں ہو چکا ہے، نالے کا کام سینکشن ہے اور تقریباً 350 مکانات وہاں پر وائڈننگ کے اندر لیے، اس میں سے 7 یا 8 مکانات جو کورٹ کو گئے ہیں، اس کورٹ کے بہانے کو لے کر میونسپل کارپوریشن کام سٹارٹ نہیں کر رہا ہے، اس کی طرف سے جانی نقصان پچھلے سال ہوا ہے۔ پھر اب برسات آنے والی ہے، میں آپ کے ذریعے منسٹر صاحب سے کہنا چاہ رہا ہوں، یہ بہت امپورٹنٹ میٹر ہے، ہاشم آباد چندرائن گٹے کے پاس جو نالا ہے اس کا کام آپ جلد سے جلد کرائیے۔ اس کے علاوہ رحمت نگر علاقہ ہے جو بہادر پورہ کانسٹیچوئنسی میں ہے، ستیہ نگر علاقہ ہے جو بہادر پورہ کشن باغ میں ہے، یہ 2 علاقوں میں بھی پانی کی طرف سے اوور لوڈیڈ ایریے ہو گئے تھے، لو لوئنگ ایریے ہے، اور ہم باکس ڈرین سینکشن کرا چکے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ یہ 2 کاموں کے بھی جلد سے جلد بول کر میونسپل کارپوریشن کو اپنے کاموں کو جب آغاز کریں گے، تیزی سے کام کرانے لگیں گے آپ، تو اس آنے والے برسات میں کافی لوگوں کو سہولت ملے گی۔ شکریہ۔ گورنمنٹ